السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورۃ البقرہ آیت نمبر 165. البقرہ 165. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومن الناس من يتخذ من دون اللہ اندادا. يحبونهم كحب الله. يحبونهم كحب الله. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. دو مرتبہ دیکھ کر پڑھیں. دو مرتبہ زبانی. والذين آمنوا أشد حبا لله. زبانی پڑھ لیں گے دو مرتبہ. شروع سے. وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا. دو مرتبہ دیکھ کر پڑھیں. ولو يرى الذين ظلموا
مد کو چھوٹا پڑھنا ہے، دو مرتبہ زبانی پڑھیں گے. والذین آمنوا سے العذاب شدید، لام کی آواز کو ہلانا نہیں ہے، ٹھیک ہے، حرکت نہ پیدا ہو، شدید العذاب، شدید العذاب، دو مرتبہ. ولو يرى الذين ایک مرتبہ پھر زبانی. شروع سے ومن الناس. ایک مرتبہ پھر زبانی پڑھیں.